السلام عليكم. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. دوستو آج 10 ذی الحج 2019 الامارات ٹریول والوں کا حاجیوں کا قافلہ مرکزیہ سے منا کی طرف پیدل جا رہا ہے. سامنے دیکھیں تقریباً رات کے 10 کا ٹائم ہے اور سب حاجی عزیزیہ بلڈنگ کی طرف سے منا میں اپنے خیموں کی طرف جا رہے ہیں. آج کا رات 10 ذی الحج 11 ذی الحج اور 12 ذی الحج 3 دن سب حاجی منا میں قیام کریں گے اور نمازیں ادا کریں گے. یہ دیکھیں سب حاجی سامنے ٹرنل نزدیک آ گئی ہے جہاں سے گزریں گے. یہ سارے عزیزیہ میں ہوٹل ہیں. یہ شاہراہ مسجد الحرام شاہراہ یہ سب واقع ہے. یہ دیکھیں سامنے ٹنل نظر آ رہی ہے. یہ شہر ہے مسجد الحرام. کنگ خالد برج ہے یہ. ساری دنیا عزیز یا سے منا میں جا رہی ہے. دیکھیں گے حاجی سب حاجی منا کی طرف جا رہے ہیں. ہم امام سے بھی آگے نکل رہے ہیں. اب یہ ٹنل بالکل نزدیک آ گئی ہے. یہ اس پہاڑ کے دوسری طرف وادی منا ہے اور یہ پیچھے سارا عزیزیہ بلڈنگ
दूसरे बंदे की